ಹಾಗೆ ದುಡ್ಡು ಕಟ್ಟಿದ್ದೇನೆ. اگر مدینے جانا ہے تو درود پڑھا تھا سنا ہے کہ جو درود کثرت سے پڑھتا ہے سرکاروں نے جلدی مدینے میں بلاتے تو جس جس کو جلدی مدینے جانا ہے پیارے آقا پر درود پڑھے مل کر صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی خوبصورت کلام کی پھر آپ کی فرمائش سے پہلے کچھ میں اپنی فرمائش سے پڑھوں پھر انشاءاللہ آپ کی فرمائش پڑھیں گے تو کہتے ہیں تمہاری یاد سے دل کو راگ میں کیا ذکر نے
ذکر میں. کہتے ہیں کہ اگر ہمیں کسی جگہ جانا ہے کسی جگہ پر تو جانے سے پہلے ہم سارے پلاننگ کرتے ہیں نا کہ کب جانا ہے. سمجھ لیں کہ اجمیر شریف کا بلاوا آ رہا ہے, اجمیر شریف جانا ہے, تو اجمیر شریف جانے سے پہلے پوری پیکنگ کریں گے, کیا کیا لے کے جانا ہے, کتنا وقت گزارنا ہے, کس میں جانا ہے, کس میں سفر کرنا ہے, کہاں ٹھہرنا ہے, کون کون جانا ہے, پورے پلاننگ ہوتا ہے. تو بتائے کہ جانے سے پہلے نظر جاتی یا خیال, اور اچھی آواز سے بولے خیال ہی جاتا ہے نا. لیکن عاشق کی بات سنو, عاشق کیا کہتے ہیں, وہ مدینے کی بات کرتے ہیں, کہتے ہیں نظر خیال سے پہلے مدینے جا پہنچی, جا پہنچی یا
مدینے حبیب تم Yeah.